हाँ जी अजमेर का क्या मंजर है, तवज्जो दीवाना कह रहा है, क्या कह रहा है, ये चमक ये थमक फुल बन महक, ये चमक ये थमक फुल बन महक, सब कुछ सरकार तुम्हें से है, सभी लोग तवज्जो, गरी नवाज आई तो क्या हुआ, शुक्रिया, जरा नवाजी, जब सरकार मोइनुद्दीन आई तो आपने क्या किया, मुशरिक मिजाज साहिब ईमान हो गए, मुशरिक मिजाज साहिब ईमान हो गए, मुशरिक मिजाज साहिब ईमान हो गए, इस्लाम के किले के निगहबान हो गए, इस्लाम के किले के निगहबान हो गए, इस्लाम के किले के निगहबान हो गए, मोइनुद्दीन का सदका आया है, मैं शुक्र गुजार हूं, क्यों, इंशाल्लाह वो शेर पेश कर रहा हूं जो आपने नहीं सुने हो, गरीब नवाज की करामत देखिए, या गरीब नवाज, सभी आशिक गरीब नवाज, चमकता है कयामत तक तेरा किरदार चमकेगा, ये सूरज चांद की तरह तेरा दरबार चमकेगा, मेरे ख्वाजा के कदमों से ये राजस्थान चमकाए, सरकार तो पैसे
بھائیوں کی جانب سے فخر نواز کا صدقہ آیا اور یہ حقیقت ہے. چمکتا ہے قیامت تک تیرا کردار چمکے گا. یہ سورج چاند کی طرح تیرا دربار چمکے گا. خواجہ والے ہیں ذرا ایک بار سبحان اللہ کہہ دیجئے گا. یہ بات اور قسم خدا کی شعر سننا. یا غریب نواز خواجہ نے ہم کو دین کا غازی بنا دیا. ہر ایک بھارتی کو حجازی بنا دیا. ایسی نگاہ ڈالی کہ دنیا بدل گئی. ایسی اذان دی کہ نمازی بنا دیا. یہ چمک یہ ماشاءاللہ کافی لوگ مجھے یوٹیوب پر انسٹاگرام پر دیکھتے رہتے ہیں. بہت سے لوگ ایڈ ہیں. یہ کلام کی فرمائش ہے کہ فیضان بھائی کلام ضرور پڑھ دیجئے گا کیونکہ اب گاڑیاں بھی اجمیر شریف جا رہی ہیں عرس میں اور یہ غری نواز کا مہینہ چل رہا ہے. ہاں یہ سرکار منبر چشتی کا مہینہ ہے. انشاءاللہ 10 تاریخ کو ہم لوگ بھی اجمیر شریف جا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ بارگاہ معین میں. تو یہ فرمائش میرے بھائی کی ہے انشاءاللہ پیش کر رہا ہوں. توجہ. نگاہ راہ میں بچھاؤ. نگاہ راہ میں بچھاؤ کہ آپ آئے ہیں. دلوں کو فرش بناؤ کہ آپ آئے ہیں. مورے انگنا موئی نو دی آئیو ریو انگنا موئی نو دی Oh,
بھائیوں کا شکر گزار ہوں معافی چاہوں میں نام بولنے کے لیے منع کیا ہے بابا صاحب لیکن کوئی نہیں آپ کی پیار ہے جو مجھے نوازا ہے آج کے خواجہ والے کہہ رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں کیا پیش کروں تم کو کیا چیز ہماری ہے کیا چیز ہماری ہے شکر گزار ہوں میرے بھائیوں کے نوازنے کا ایک دیوانی سرکار مولود چشتی اسے یہ آرزو ہے کہ خواجہ میرے گھر آئے وہ غری نواز کی دیوانی خواجہ کی راہ تکتی ہے اور غری نواز کو یاد کر کے کہتی ہے کیا کہتی ہے سبھی میرے بھائیوں سے بزرگوں سے دوستوں سے توجہ چاہتا ہوں جو بریلی سے آئے ہیں پرسا کھیڑا سے آئے ہیں سیدی گنج سے آئے ہیں سبھی لوگوں سے توجہ وہ دیوانی کہہ رہی ہے یا غریب نواز اب کی جو آئے تو جانے نہ دوں گی اب کی جو آئے تمہیں جانے نہ دوں گی پیاں پڑھوں گی میں تو بنتی کروں گی
جانب سے معین الدین چشتی کا صدقہ آیا ہے اب کی جو آئے تو جانے نہ دوں گی ماشاءاللہ یہ ہمارے لکشمی پور سے آئے ہیں بھائی یہ ان کا پیار ہے ان کی محبت ہے سبھی کے نوازنے کی یہ مجھے بہت سارا صدقہ دیا ہے بہت بہت شکریہ کیوں یہ بھی کہہ رہے ہیں اب کی جو آئے تو جانے نہ دوں گی पैया पढ़ूंगी मैं तो बिनती करूंगी मौला लिखा मौला लिखा मैं तो वास्ता दूंगी बोरे अंगना मोई दूंगी پیش کر رہا ہوں اور اس کے بعد انشاءاللہ سرکار مینڈو شمش کی شان میں بڑا ہی حسین کلام پیش کروں گا کیونکہ یہ محفل سرکار مینڈو شاہ کے نام سے ہی سجائی گئی ہے توجہ کے ساتھ ملاحظہ کیسے خواجہ پیا ہے جگت جیارے Woo!